آئیے میں اسی سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے مؤدبانہ گزارش کرتا ہوں سید محسن رضا صاحب سے کو تشریف لائیں اور بارگاہ مولا میں اپنا منظوم نذرانے عقیدت پیش کریں۔ فاطمہ کے بغیر نہ دین کچھ ہے نہ دنیا ہے، فاطمہ کے بغیر جہان کن میں اندھیرا ہے، فاطمہ کے بغیر نہ دین کچھ ہے نہ دنیا ہے، جو بیٹیوں کے مخالف ہیں انہی لوگوں نے، جو بیٹیوں کے مخالف ہیں انہی خدا کے دین کو سمجھا ہے، فاطمہ کے بغیر نہ دین کچھ ہے نہ دنیا ہے، فاطمہ کے بغیر